کہ وہ کم عمر نظر آئیں، ان کا چہرہ اور جسم جھریوں سے پاک ہو۔ لوگ اپنی سکن کو تر و تازہ، چمکدار اور جوان رکھنے کے لیے مختلف قسم کی ادویات اور ٹوٹکے آزماتے ہیں، لیکن بہت کم فائدہ دیکھنے میں نظر آتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو ایک ایسا اسپیشل ٹوٹکا بتا رہی ہوں جس میں آپ قدرتی انگریڈینٹس کے ذریعے دو بہترین ماسک تیار کریں گے، جن کے لگانے سے آپ اپنی عمر سے کئی سال چھوٹے نظر آئیں گے۔ یہ بہت ہی اسپیشل اینٹی ایجنگ نسخے ہیں جو آپ کو جوان بنانے میں انتہائی مددگار ثابت ہوں گے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو پہلے ماسک کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور پہلے ماسک میں جو اجزاء شامل ہیں وہ ہیں پانی ایک کھانے کا چمچ اور سیب کا سیکا ایک چائے کا چمچ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں پانی اور سیب کا سیکا ڈالیں اور روئی سے اپنے تمام چہرے اور گردن پر اچھی طرح لگائیں۔ 30 منٹ بعد آپ اپنا چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں۔ اس کے بعد آپ نے صابن یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے۔ اور دوسرے ماسک کے لیے ہمیں جس انگریڈینٹ کی ضرورت ہے وہ ہے دہی، دہی ایک کھانے کا چمچ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک چمچ دہی لے کر اس کو پورے چہرے پر لگا لیں اور 15 منٹ بعد آپ اپنا چہرہ دھو لیں اور پھر ٹیشو پیپر کی مدد سے آپ اپنا چہرہ خشک کر لیں۔ سیب کے سرکے میں وائٹمن اے اور سی کافی زیادہ پایا جاتا ہے جو اسکن کی نشو نما کے لیے بیسٹ ہے۔ سیب کا سرکا نہ صرف کھانوں کو ذائقے دار بنانے کے کام آتا ہے، ساتھ ہی یہ دوا کے طور پہ بھی کام کرتا ہے۔ سیب کے سرکے سے جلد کی تیزابیت بحال ہوتی ہے، اس میں جلد کے مردہ خلیات اور بیکٹیریا کو دور کر کے جلد کو نکھارنے کی صلاحیت ہے۔ یہ اسکن کو انفیکشن سے محفوظ رکھتا ہے۔ سیب کا سرکا جلد کو جوان رکھنے کے لیے بیسٹ ہے۔ دہی میں کیلشیم اور پروٹین بہت زیادہ مقدار میں ہوتے ہیں جو کہ ہڈیوں اور مسلز کو مضبوط بناتے ہیں۔ یہ بہترین اینٹی آکسیڈینٹ بھی ہے جو کہ جسم کو زہریلے اور خطرناک مواد سے پاک رکھتا ہے۔ انسانی جسم اور اسکن کو جن وائٹمنز کی ضرورت ہوتی ہے وہ دہی میں باکثرت پائے جاتے ہیں۔ ان دونوں طریقوں کی مدد سے جلد میں موجود سوراخ چھوٹے ہوں گے، چہرے پر جھریاں نہیں پڑیں گی، جلد پر موجود داغ اور نشان ختم ہوں گے، جلد تر و تازہ رہے گی اور خوبصورتی میں اضافہ ہوگا، موجودہ جھریوں کا بھی خاتمہ ہوگا۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ